अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 22 फरवरी सोमवार सन 2021। DGISPR जनरल इफ्तिखार बाबर की एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस, अभी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और अगर हम गौर से देखें तो ये तसलसल है उस गुफ्तगू का जो उन्होंने आज से 3-4 हफ्ते पहले की थी एक टेलीविज़न से, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि जो बैकडोर राब्तों की बात हो रही है पाकिस्तान के अपोजिशन के सियासतदानों की तरफ से पाकिस्तान की फ़ौज के साथ, वो कतई तौर पर बेबुनियाद है। कोई बैकडोर राब्ते नहीं हैं और अगर किसी के पास कोई सबूत है तो आप सामने ले आएँ। और उस पर मरीम नवाज़ साहबा ने कहा था कि शायद DGISPR को इस बात का इल्म नहीं है और ये जो राब्ते हैं ये ऊपरी सतह के राब्ते होते हैं। तो इस तरह से उन्होंने ये बात कही और आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है जनरल इफ्तिखार बाबर की, उसमें भी पाकिस्तान के सियासी हालात का तज़किरा है, नाम लिए बग़ैर इंतहाई प्रोफेशनल अंदाज में। जो इस वक्त एक परसेप्शन है, जो इस वक्त एक प्रोपेगेंडा अपोजिशन करने की ये कोशिश कर रही है कि सेलेक्टर्स यानी पाकिस्तान की फ़ौज तंग हो चुकी है पाकिस्तान की हुकूमत से, इमरान खान के जाने का वक्त आ गया है। यूसुफ रज़ा गिलानी एक कंसेंसस कैंडिडेट हैं और ये जो बाई इलेक्शंस हैं इसमें भी पाकिस्तान की फ़ौज ने अपना काम दिखाया है, जिसकी वजह से ये नून लीग जीत गई है, वो न्यूट्रल हो गए हैं और अब तब्दीली आ रही है। पहले यूसुफ रज़ा गिलानी सेनेट का मेंबर बनेंगे, फिर वो सेनेट के चेयरमैन बनेंगे और इमरान खान साहब को रुखसत कर दिया जाएगा। ये एक परसेप्शन बनाया अपोजिशन ने कि पाकिस्तान की जो फ़ौज है वो इमरान खान की परफॉर्मेंस से नाखुश है, वो पाकिस्तान की सिविल हुकूमत से नाखुश है, उनके बहुत सारे कामों से नाखुश है, उनको बहुत सारे काम कहे जाते हैं लेकिन इमरान खान साहब वो नई बात मानते, इसलिए एक खलीज है पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की सिविल हुकूमत के दरमियान। तो ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये उसके तनाजुर में है जो मुझे समझ में आई, क्योंकि जो पिछली जो गुफ्तगू थी उसमें भी एक सवाल हुआ था जिसका जवाब देते हुए ये कहा था DGISPR ने कि कोई बैकडोर राब्ते नहीं है। और आज भी एक सवाल हुआ, जो पूछा यह गया कि नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से जो आपने जो फ़ौज के ज़िम्मे जो काम थे वो तो आपने कर दिए, सिविल हुकूमत की परफॉर्मेंस से आप कितने मुतमईन हैं, क्योंकि बहुत सारे काम उन्होंने अभी नहीं किए। तो जनरल इफ्तिखार बाबर ने कहा कि ऑन ए वेरी पॉजिटिव नोट जो सिविल हुकूमत है वो अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने की कोशिश कर रही है, जो उसके ज़िम्मे काम है उनकी रफ्तार बहुत तेज़ है और हम समझते हैं कि बहुत जल्द वो काम हो जाएंगे। गोया एक लिहाज से जो पाकिस्तान की हुकूमत की परफॉर्मेंस है उस पर DGISPR ने इजहार इत्मीनान किया। तो आप इस सारी जो उनकी ये गुफ्तगू है अगर आप इस तनाज़ुर में देखें जिसमें ये कहा जा रहा है कि सेलेक्टर्स बहुत परेशान हैं, ये हुकूमत नाकाम हो गई है, मुल्क चल नहीं रहा, कुछ भी डिलीवर नहीं हुआ, तो जनरल इफ्तिखार बाबर ने बहुत ही खूबसूरती से ये बात कही कि इस वक्त जो काम कर रही है उस पाकिस्तान की सिविल हुकूमत नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से, और अगर हम उसको देखें नेशनल एक्शन प्लान को तो उसमें आपको नज़र आ जाता है कि उसमें जो दहशतगर्दी है उसके हवाले से भी बात है, उसमें ये भी है कि इकॉनमी कैसे रिहेबिलिटेशन कैसे होनी है, इकॉनमी कैसे रिवाइव होनी है। तो ये जो गुफ्तगू की उन्होंने, इसने पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज की जानिब से पाकिस्तान की सिविल हुकूमत पर इत्मीनान का इजहार किया गया। तो ये एक लिहाज से जवाब था उस प्रोपेगेंडे का, अपोजिशन को जवाब था, PDM को, मरीम नवाज़ को, मौलाना फजलुर रहमान को ये जवाब दिया उन्होंने कि पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की सिविल हुकूमत के दरमियान किसी तरह का भी कोई झगड़ा नहीं है और कोई किसी तरह का अदम इत्मीनान नहीं है। दूसरा जो बड़ा सवाल था वो सोशल मीडिया पर जो गुफ्तगू चल रही है DGISI की तैनाती के हवाले से, वो सवाल था कि उस पर वो क्या जवाब देंगे। ये कहा जा रहा है कि जनरल आसिफ गफूर को नया DGISI बनाया जा रहा है और जनरल फैज़ साहब वहाँ से किसी और जगह जाएंगे। आम तासुर है कि वो किसी कोर को कमांड करेंगे। तो उस पर बहुत ही प्रोफेशनल अंदाज में कहा जनरल इफ्तिखार बाबर ने कि जो आला सतही पोस्टिंग्स हैं पाकिस्तान की फ़ौज में वो बड़ी सोच समझ के की जाती हैं, उनका एक अपना तरीक़ाकार है और वो सारी टेन्योर पोस्टिंग्स होती हैं। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि शायद DGISI की जो टेन्योर है वो 2 साल का है, तो वो एक टेन्योर पोस्टिंग है, गोया 2 साल के बाद वो अपने मनसब से दूसरे मनसब पर चले जाएंगे। ये कहा नहीं उन्होंने कि वो दूसरे मनसब पर चले जाएंगे, लेकिन जब आप ये कहते हैं कि टेन्योर 2 साल का है तो इसका मतलब ये है कि ये पोस्टिंग 2 साल के लिए। तो एक इंतहाई प्रोफेशनल अंदाज में उन्होंने डिफेंड किया पाकिस्तान की आला फ़ौज की जो तैनातियाँ हैं
اور ہمیں پتہ ہے کہ جو جنرل فیض ہیں وہ اپریل 2019 میں DGISI ان کو بنایا گیا تھا، اور اب اپریل 2021 میں ان کا 2 سالہ ٹینیور پورا ہو جائے گا، تو اس کے بعد ان کی جو تبادلے کی بات ہو سکتی ہے وہ درست ہو، اور یہی باقی آپ سب خود اخذ کر سکتے ہیں۔ DGISPR نے اس کا بھی بڑی انتہائی خوبصورتی سے جواب دیا۔ دوسری سائبر وار کے حوالے سے بات ہوئی، ہائبرڈ وار کے حوالے سے بات ہوئی، اور بہت سارے لوگوں نے یہ کہا کہ انڈیا پتہ نہیں کیا کچھ کر رہا ہے، اور وہاں پر سے جو گفتگو ہو رہی ہے اس سے پاکستان متاثر ہو رہا ہے، پاکستان اس کا جواب نہیں دے رہا۔ تو یہ میرا خیال ہے یہ انتہائی ایک ایسی بات ہے کہ جو لوگ ناسمجھی میں کرتے ہیں۔ پاکستان نے جو ڈوزیئر دیا اس کا بڑا امپیکٹ ہوا، پاکستان نے جس انداز میں مقدمہ لڑا کشمیر کا اس سے بڑا امپیکٹ ہوا، اور اس کا ایک جو بڑی انڈیکیشن ہے وہ یہ ہے کہ جرمنی جو اسلحہ دے رہا تھا بھارت کو، انہوں نے وہ اسلحہ فروخت کرنے سے بھارت کو انکار کر دیا، یہ کہہ کر کہ آپ کشمیر کے اندر جو ظلم و ستم کر رہے ہیں اس کی ہم آپ کو اجازت، اس کی وجہ سے ہم آپ کو یہ اسلحہ نہیں دیں گے۔ پھر بھارت کو 4G انٹرنیٹ بھی کشمیر کے اندر بحال کرنا پڑا، کیونکہ ہیومن رائٹس وائلیشنز جو تھیں اس پر پاکستان نے ایک بڑا سٹینڈ لیا تھا، اور جو امریکہ کی نئی ایڈمنسٹریشن آئی ہے تو انہوں نے بھارت پر زور ڈالا، اور جس دن یوم یکجہتی کشمیر تھا 5 فروری سے ایک دن پہلے مقبوضہ کشمیر کے اندر 4G انٹرنیٹ کی جو سہولت ہے وہ بحال کر دی گئی۔ یہ بھی ایک بڑی کامیابی تھی۔ اس کے علاوہ جو اقوام متحدہ کی 2 کمیٹیاں تھیں جو دہشت گردوں سے ڈیل کرتی ہیں، جو نیوکلیئر نان پرولیفریشن سے ڈیل کرتی ہیں، بھارت ان کی سربراہی چاہتا تھا، لیکن وہاں پر جو سیکیورٹی کونسل تھی انہوں نے اس بات کو تسلیم نہیں کیا، وہاں پر جو ممالک تھے، کیونکہ خدشے کا اظہار کیا گیا کہ اگر بھارت کو ان کمیٹیوں کی سربراہی دے دی گئی تو وہ پاکستان کے ساتھ امتیازی سلوک کر سکتا ہے۔ یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی کامیابی تھی۔ اور پھر اگر میں اس کا ذکر نہ کروں کہ OIC، UAE اور سعودی عرب امریکہ کے دباؤ پر ڈیفینیٹلی بھارت کے ساتھ کھڑے ہیں، اور پاکستان کے مقابلے میں بھارت کو ترجیح دے رہے ہیں۔ اور جو بھارت کے چیف کا جو دورہ تھا پچھلے، جب سے سعودی عرب معرض وجود میں آیا، پہلی دفعہ بھارتی چیف نے دورہ کیا سعودی عرب کا، لیکن اس کے باوجود OIC نے کشمیر کے حق میں ایک قرارداد پیش کی، قرارداد پاس کی، اور پوری دنیا کو یہ میسج دیا کہ جو مسلمان ممالک ہیں، جو آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز ہے، وہ کشمیر کے معاملے پر پاکستانی موقف کے ساتھ کھڑی ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی پاکستان کی کامیابی تھی۔ اور ریسنٹلی جو پاکستان کا IMF کا پروگرام بحال ہوا ہے، یہ بھی پاکستان کی ایک خارجہ پالیسی کی کامیابی ہے، جس میں اس بات کا اظہار کیا گیا کہ پاکستان کی جو اقتصادی پالیسیز ہیں وہ درست ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی اس کا امپیکٹ جو میرا اپنا پچھلا جو میری ویڈیو ہے، ویلاگ ہے، جو فیٹف پر اثر انداز ہوگی، اور ڈیفینیٹلی 25 تاریخ کو جو فیصلہ آئے گا، آج DGISPR نے بھی یہ کہا کہ ہم بہت پر امید ہیں کہ اس حوالے سے وہ بہت ایک اچھا فیصلہ آئے گا۔ تو یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس سے بھارت ایک بہت بڑا ملک ہے، اور اس کی جو ایک بڑی منظم اس کی ایک سفارتکاری ہے، لیکن اس کے مقابلے میں کم وسائل کے باوجود پاکستان نے جو پرفارم کیا، پاکستان کی گورنمنٹ نے، پوری دنیا، ہم جو کچھ مرضی کہیں، بہت سارے ایریاز ہیں جو گرے بھی ہیں، جہاں پر چیزیں ہونا ہیں ابھی نہیں ہوئیں، لیکن پوری دنیا جو جس طرح کووڈ سے پاکستان نے اس کو برتا ہے، جیسے اس کو ہینڈل کیا ہے، اس کو کنٹرول کیا ہے، ترقی یافتہ ترین ممالک ہیں جن میں امریکہ شامل ہے، 5 لاکھ سے زائد اموات ہوئی ہیں وہاں پر، اور وہ اس کو کنٹرول نہیں کر سکے، لیکن یہاں پر باوجود دباؤ کے، باوجود پریشر کے، پرائم منسٹر نے ٹوٹل لاک ڈاؤن کی طرف وہ نہیں گئے۔ مودی نے ٹوٹل لاک ڈاؤن کیا، انڈیا کی اکانومی برباد کی، لاکھوں لوگ بھی وہاں پر بیمار ہوئے، اور جو مرنے والوں کی تعداد ہے وہ پاکستان سے کئی گنا زیادہ ہے۔ تو اس کا کریڈٹ دنیا دیتی ہے پاکستان کو، بل گیٹس دیتے ہیں کریڈٹ، جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ہے وہ اس کا کریڈٹ پاکستان کو دیتی ہے۔ اور کووڈ کے باوجود پاکستان کی جو اکانومی ہے، آپ اس کو دیکھیں، فورن ریمیٹنسز جو ہیں پچھلے 8 مہینے سے ہر ماہ $2 ارب سے زیادہ آ رہے ہیں، اور جو کرنٹ اکاؤنٹ ہے وہ اب ڈیفیسٹ میں نہیں ہے، وہ پلس میں ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو بتاتی ہیں کہ پاکستان کی سمت درست ہے۔ تو آج DGISPR کی پریس کانفرنس، اس نے یہ جو تاثر اپوزیشن دینے کی کوشش کر رہی ہے کہ بس ایجنسی اور فوج اب ان کے ساتھ ہیں، پہلے یوسف رضا گیلانی منتخب ہوگا، پھر عمران خان جائیں گے، قطعی طور پر بے بنیاد ہے۔
پاکستان کی مسلح افواج اور پاکستان کی سیاسی حکومت کے درمیان کسی طرح کا بھی کوئی جھگڑا نہیں ہے، اور DGISI کی ٹینیور پوسٹنگ کے حوالے سے انتہائی خوبصورت انداز میں جو گفتگو کی ہے جنرل افتخار بابر نے، اس سے اس چیز کا اظہار ہوتا ہے کہ ISPR جس کی بھارت نے بھی تعریف کی تھی اور یہ کہا تھا بھارت کے اندر نقادوں نے کہ جس طرح پاکستان کی مسلح افواج ISPR کو استعمال کرتی ہے اپنے بیانیے کو فروغ دینے کے لیے، بھارت کو ان سے کچھ سیکھنا چاہیے۔ آج جب میں DGISPR کو سن رہا تھا مجھے وہ بات یاد آ رہی تھی، اور ڈیفینیٹلی ہمیں کیوں نہ فخر ہو اپنی فوج پر، اپنے اداروں پر، پوری قوم ان کے ساتھ ہے، اور اگرچہ ہم سائز میں چھوٹے ہیں، وسائل میں کم ہیں، لیکن اس جذبے نے ہمیشہ ان کو شکست دی، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بھی ایسا ہوگا۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے ساتھ